अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हम्माद लाखानी यूट्यूब चैनल रिएक्शन हम्माद पे। उम्मीद करता हूँ तमाम हजरात खैर आफियत से होंगे। आज हम लोग जिस वीडियो को रिएक्ट करने वाले हैं वो एक बयान है और वो एक सेलिब्रिटी का बयान है। हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब दामन बरकातुहू आलिया, जो कि बहुत ही मशहूर शख्सियत है और हमारे अकाबिर है, उनका एक बयान है 10 मुहर्रम पर रोना। इस टॉपिक के रिलेटेड बयान है। तो आइए देखते हैं इस बयान में क्या है और क्या हमें सीखने को मिलता है और क्या अच्छा है और क्या जो है हम इसको देख सकते हैं, क्या इसको हम अमल में ला सकते हैं, ऐसी क्या बात है इसमें। तो आइए पढ़ते हैं वीडियो। हर शय को बिदत बिदत न बनाओ। उम्मे सलमा से आपने फरमाया, उम्मे सलमा आज एक फरिश्ता मिलने आ रहा है, बहुत ख़ास, किसी को दरवाजे, किसी को अंदर नहीं आने देना। सही है। बस उम्मे सलमा पैरे पे खड़ी हो गई। थोड़ी देर में हुसैन आ गए, छोटे बच्चे मासूम अभी, अंदर जाने लगे, उन्होंने रोक दिया, वो रोने लगे, वो रोए तो उन्होंने छोड़ दिया। थोड़ी देर के बाद अंदर से मेरे नबी के ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ आई, ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ आई। उम्मे सलमा रह न सकी, भाग के अंदर गई। तो आपने क्या देखा? आपने हुसैन को यूं सीने से चिमटाया हुआ और ऐसे हिल हिल के रो रहे थे, ऐसे बिलक बिलक सिसक सिसक के रो रहे थे और आपके आंसू आपके रुखसार और दाढ़ी पर कुतर कर रहे थे और आपने यूं भींचा हुआ, ऐसे दबाया हुआ। तो हज़रत उम्मे सलमा ने कहा, मेरे माँ बाप कुर्बान या रसूलल्लाह, क्या हुआ, आप ऐसे तड़प के क्यों रो रहे हैं? तो आपने रोती आवाज़ में कहा, बहते आंसुओं के साथ, कपाते बदन के साथ, कि उम्मे सलमा, ये फरिश्ता जो मुझे मिलने आया था, ये मेरे बच्चे को देख कर कह रहा है कि आपकी उम्मत इस बच्चे को कत्ल कर देगी और जहाँ उसका खून गिरेगा वो मिट्टी मुझे दिखाई है उसने। कि मैं इसलिए इस पे रो रहा हूँ। अभी तो वो शहीद नहीं हुए और रोया जा रहा है, तो हम तो उनकी शहादत पे रोते हैं भाई, हम तो उनकी शहादत पे रोते हैं और ये क़यामत तक रोते रहेगी दुनिया। क़यामत, ये अल्लाह का निज़ाम है, उसने करबला के वाक़े को यूँ कर दिया जैसे हर साल आज ही हुआ है। आज ही हुसैन शहीद हो रहे हैं, आज ही अब्दुल्ला का सर कट रहा है, आज ही ज़ैनब की चादर को फाड़ा जा रहा है, आज ही लाशों को घसीटा जा रहा है। वो मैं हैरान होता हूँ, टीपू सुल्तान सुरंगापट्टम में शहीद हुए, दुश्मन कौन, अंग्रेज़ कौन, काफिर, तो बरतानवी लश्कर ने उनको तोपों की सलामी देकर दफन किया और इज़्ज़त और एहतराम के साथ दफन किया। और मेरे नबी के नवासे की लाश को उन कमबख्तों ने कफन भी ना पहनाने दिया, जनाजा भी ना पढ़ने दिया, दफन भी नहीं करने दिया। अगले दिन बनु असद के बारे में पता चला अमर बिन साद को, तो रातों के वो उनको दफनाने वाले हैं, तो रातों रात उनको बगैर जनाजों के मिट्टी में दबा दिया और ऊपर पानी छोड़ दिया कि कोई पता ही ना चले हुसैन की लाश। बनु असद का बूढ़ा आया अगले, जब पानी खुश्क हो गया वो आया और उसने मिट्टी उठा उठा के सूंघना शुरू किया। सुभान अल्लाह, सूंघ रहा है, सूंघ रहा है, सूंघ रहा है। एक जगह की मिट्टी उठा के सूंघा तो उसमें जन्नत की खुशबू थी, तो तड़प के बोला, ये मेरे नबी के नवासे की कब्र है, ये मेरे नबी के नवासे की मिट्टी है। कि वो जन्नत के सरदार थे, तो कब्र भी जन्नत की खुशबू फैला रही है उसकी। हालांकि बिन देखी बात है, क्योंकि उन्होंने रातों रात उनको दबा दिया कि इनका जनाजा भी ना हो, लानत हो उनकी कब्रों पर, उनकी हड्डियों पर, उनकी रूहों पर, उनकी मिट्टी पर, उनके खाक पर। समझ में नहीं आ लानत हो, लानत हो नबी के घर के जिन्होंने कुत्ते की भी कत्ल हम में तो साथ इज्जत दिया करेंगे अगर और आज जो हमें कत्ल पता चले ये नबी के घर का कुत्ता है। उन कमबख्तों के सामने नबी के नवासे खड़े थे, नबी की नवासियाँ थी और नबी की औलाद थी, और उनके दिल ऐसे पत्थर, आंखें ऐसी अंधी, कान ऐसे बहरे कि उन्हें ऐसे तलवार चलाई जैसे सामने कोई रूमी लश्कर खड़ा हो या जैसे सामने कोई फारसी लश्कर खड़ा हो। इतने अजीम हस्तियाँ, मैं कहाँ से बयान करूँ, मैं कहाँ से बयान करूँ।
یہ وہ نسب ہے جس کو اللہ آدم تک محفوظ رکھے ہوئے ہے. اور میرے نبی نے فرمایا کل سبب منقطع الى یوم کل نسب و سبب منقطع الى یوم القیامہ الا نسبی و سببی وسأبلها ببلالها. قیامت کے دن ہر رشتہ ٹوٹ جائے گا، ہر ناطہ ٹوٹ جائے گا، ہر سبب ٹوٹ جائے گا، لیکن میری آل کے ساتھ رشتہ باقی رہے گا، نسب کا رشتہ باقی رہے گا، سبب باقی رہے گا. میں اپنی اولاد کو پانی پلاؤں گا، میں نے اپنی اولاد کی سفارش کروں گا. اس لیے میرے بھائیوں، ویسے تو کسی کے عیب نہ دیکھو، کسی کی برائی نہ دیکھو، پر سادات کی برائی، وہ شیعہ ہو، وہ سنی ہو، وہ بریلوی ہو، وہ اہل حدیث ہو، جو بھی ہو، وہ اگر میرے نبی کی اولاد ہے تو ان کے پاؤں چومو، ان کے ہاتھ چومو، ان کا ماتھا چومو. یہ اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کے پیارے ہیں. مجھے میری اولاد محبوب ہے، آگے ان کے پوتے ہو گئے، آگے ان کے بچے بچیاں ہو گئے، نواسیاں ہو گئے، پوتے پوتیاں ہو گئے، وہ ان سے بھی پیارے لگتے ہیں. میرے نبی نے اعلان کیا میں اپنی نسل کو پانی لگاؤں گا قیامت کے دن، میں اپنی نسل کو پانی لگاؤں گا قیامت کے دن. پر اتنے سارے فرمان کے بعد بھی کیا شہید کیا گیا ہے، وہ کس بے دردی سے کیا گیا ہے. یہ تو میں تو نسب بتا رہا ہوں. پھر اللہ نے پیدائش، سب سے پہلے حسن پیدا ہوئے. آپ نے حضرت علی سے پوچھا کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب، جنگجو. آپ نے کہا نہیں، اس کا نام ہے حسن. پھر 10 مہینے بعد حسین پیدا ہوئے. آپ نے فرمایا کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب. کہا نہیں، حسین. پھر آپ نے فرمایا یہ 2 نام میرے اللہ نے آج تک کسی کے نہیں رکھے، سے پہلی دفعہ میرے بچوں کے نام رکھے جا رہے ہیں، حسن اور سبحان اللہ. پھر آپ نے ان کو گڑتی دی، اپنا لعاب. حسین کیا خوبصورت نام ہے. حسین کو دونوں کو اپنا لعاب نکالا اور حسین کے منہ میں ڈالا. گٹی آپ لوگ جانتے ہوں گے. ایک ہفتے بعد دونوں کے ساتھ یہ کیا، ہفتے کے بعد بال منڈائے. عقیقہ 2 چھترے ذبح کیے حسن کے لیے بھی، 2 چھترے ذبح کیے حسین کے لیے بھی. عقیقہ فرمایا، گود کھلایا، حسن کو اٹھایا، انہوں نے پیشاب کر دیا، اب ہلے نہیں. مجھے نہیں یاد کہ میں نے اپنے بچوں کو چھوٹی عمر میں اٹھایا ہو اور اس نے پیشاب شروع کیا ہو اور میں نے اسے بٹھائے رکھا ہو، میں فوراً اٹھا کے ادھر، یا میں نے پتہ لگا پیشاب کر رہا، میں چاہتے اتھے باہر چھڑیا. لیکن میرے نبی نے حسن نے بھی کیا، حسین نے بھی کیا. اور حضرت حسن کا تو واضح، آپ یوں لیٹے ہوئے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان. پیٹ سے کپڑا ہٹا ہوا تھا اور حسن آپ کے پیٹ پر بیٹھے تھے، تو ان کا جو پیشاب ہوا تو سیدھا آپ کی ناف میں گیا. اور نبی پاک ذات، پیشاب ناپاک، وہ تو ہر چیز ہر ناپاک سے دور ہوتے ہیں، لیکن جب حسن نے پیشاب شروع کیا میرے نبی ایسے ہو گئے، ایسے بالکل ایسے ہلے نہیں کہ بچہ کہیں پیشاب نہ روک دے. جب پورا پیشاب کر دیا پھر آپ اٹھے اور نواسے کو بٹھایا اور جا کر پانی اپنے اوپر بہایا اور صاف کیا. یہ تو لاڈ لڈائے میرے نبی نے اپنے نواسوں کو. ابو ہریرہ فرماتے ہیں میری آنکھوں نے دیکھا، میرے کانوں نے سنا. آپ کبھی حسن کبھی حسین اینا پیران تے کھڑا کیتا ہاتھ این نپے تے جھولا جھولا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں پہاڑی پہ چڑھ بچے، پہاڑی کے لیے اتے آ. ان کو یوں اوپر لا رہے ہیں، بچے سے محبت دکھائی، پھر یہاں لائے، پھر یہاں لائے، پھر یہاں لائے، پھر یوں ہو گئے اور ان کے ہاتھ پکڑ کے یہاں تک پہنچایا، یہاں. اور پھر آگے بڑھ کے بوسہ لے کر کہا اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما. ایسوں کو ذبح کر دیا. کتے کو مارتے ہوئے رحم آتا ہے. کربلا کی داستان تو یار کتنی جو ہے وہ تھی، بس بھلائی نہیں جا سکتی ہے امت مسلمہ کے لیے، خاص کر کے سیدوں کے لیے. اور باقی بھی جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت مسلمہ ہے وہ تو کبھی نہیں بھول سکتی اس جو ہے اس واقعے کو. اور صحیح بات ہے، کتے کو آدمی مارتے ہوئے بھی جو ہے رحم کرتا ہے، لیکن یار وہاں تو جو ہے نبی کے نواسے کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ وجہ کائنات ہے، ان کے نواسے کو جو ہے مارنے کے لیے استغفر اللہ. اللہ تعالیٰ غرق فرمایا ان کو. اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سزا مقرر کی ہوگی، جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی مطابق جو ہے سزا مقرر کی ہوگی. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اسی ٹاپک پر جو ہے اور مفتیان کرام اور علماء کرام کے
بیان ریئیکٹ کریں تو آپ کمنٹ میں ضرور بتا سکتے ہیں، اور جو ہے عالم کا نام بھی بتا سکتے ہیں کہ ہم ان کا بیان ریئیکٹ کریں، پھر اس پہ ہم لوگ ریسرچ کریں گے اور انشاءاللہ ضرور اس پر ریئیکٹ کریں گے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت دیں، ہمارا خانی، اللہ حافظ۔